बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज के इजलास के तो क्या ही कहने, लेकिन कहानी आपको शुरू से सुनाते हैं। नए माली साल के बजट का इजलास शुरू हुआ। वज़ीर खजाना शौकत तरीन बजट तकरीर करने आए तो अपोजिशन की जानिब से शोर शराबा शुरू हो गया। वज़ीर खजाना की पूरी तकरीर के दौरान अपोजिशन रस्मी हुल्लड़बाजी करती रही। लीगी खवातीन अरकान बैनर्स और प्ले कार्ड्स लहराती रहीं। हुकूमती खवातीन इन प्ले कार्ड्स को छीनती रहीं, हाथापाई करती रहीं और प्ले कार्ड्स फाड़ती भी रहीं। उसके बाद हुकूमती अरकान ने भी जवाबन वही किया जो हुकूमत के साथ किया गया था। अपोजिशन लीडर की तकरीर के दौरान शोर शराबा किया जाता रहा, सीटियां बजाई जाती रहीं, नारेबाजी होती रही, पार्लियामेंट मछली मंडी बनी रही। मुअज़्ज़िज़ अरकान असम्बली सारी कौम को तमाशा दिखाते रहे। गलीज गालम गलोच किया जाता रहा और अरकान हुल्लड़बाजी करते रहे। हुकूमत ने बजट पेश किया, उसके बाद अपोजिशन से तजावीज़ मांगी, लेकिन फिर तजावीज़ सुनने को तैयार ही नहीं हुई, जिस पर वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी ने यह मौक़िफ़ लिया कि अपोजिशन को जैसे को तैसा का जवाब मिलेगा। हम इस बात के हामी हैं, बजट के ऊपर बहस होनी चाहिए और हमें अपोजिशन की तनकीद का भी हमें कोई मसला नहीं है, लेकिन तनकीद और तौहीन दो मुख्तलिफ चीजें हैं। ये तनकीद के गाब में तनकीद को एक बहाना बनाते हुए अगर आप तौहीन करेंगे वो काबिल कबूल नहीं। आप देखें कि गैर शाइस्ता रवैया अपोजिशन की तरफ से बरकरार रखा गया, जिसकी प्लानिंग शहबाज शरीफ साहब खुद करते हैं। तो उनके 2-3 MNA जो खुद को बहुत बड़ा बदमाश समझ रहे हैं, उनको आगे किया जाता है और वो बाकायदा वहां पर गंदी जुबान और नारेबाजी और बदतमीजी करते हैं। PTI के अंदर हमारा एक यूनानिमिटी है इस फैसले के ऊपर कि अपोजिशन को अगर बातचीत करनी है तो उन्हें हुकूमत की बातचीत सुननी पड़ेगी। देखिए, ये बड़ी सीधी बात है। इस वक्त जो अपोजिशन है उनको ये गलत फहमी है कि वो जो करेंगे वही जमहूरियत और पार्लिमानी रवैया, और हुकूमत जो करेगी वो जमहूरियत नहीं है। यहाँ पे टिट फॉर टैट होगा। अगर आप हमें बात करने देंगे तो आप भी बात करेंगे, अगर हमें आप बात नहीं करने देंगे आप बात नहीं कर सकेंगे। शाह महमूद कुरैशी साहब की जानिब से भी अपोजिशन पर गैर पार्लिमानी जुबान के इस्तेमाल का इल्जाम आयद हुआ। नशिस्तें छोड़कर ट्रेजरी बेंचेस की तरफ किन की खवातीन आई थी? गवर्नमेंट की या अपोजिशन की? गैर पार्लिमानी जबान कौन इस्तेमाल कर रहा था, हुकूमती अरकान या अपोजिशन? मैं चाहता था कि मामलात को सुलझा दिया जाए। अब भी मैं अपोजिशन से कहूंगा, हदूद कयूद तय कीजिए। ये नहीं हो सकता कि अपोजिशन की बात सुनी जाए और हुकूमत को अपना मौक़िफ़ पेश करने ना दिया जाए। अगर ये रवैया अपनाया जाएगा तो मामलात आगे नहीं चल पाएंगे। आज भी शहबाज शरीफ को तकरीर ना करने दी गई। आज भी शोर शराबे से ही कौमी असम्बली के सेशन जो है वो शुरू हुआ। बात बढ़ती बढ़ती गालम गलोच तक आन पहुंची। शहबाज शरीफ को तकरीर ना करने दी गई तो अपोजिशन ने भी नारेबाजी शुरू कर दी, मगर नारे लगाते हुए इखलाकियात की धज्जियां उड़ाई गईं। लीगी रुकने असम्बली अली गौहर बलोच गैर पार्लिमानी और नाजेबा अल्फाज पर मबनी नारेबाजी करते रहे। बात नारों तक ही नहीं रुकी बल्कि हाथापाई तक पहुंच गई। एक दूसरे को बजट की कॉपियां मारी गई। इसी हवाले से एक क्लिप सोशल मीडिया पर वायरल हो चुका है, जिसमें इस्लामाबाद से तहरीक इंसाफ के रुकने कौमी असम्बली और वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी अली नवाज आवान और दूसरी जानिब लीगी MNA को गंदी और गलीज गालियां देते हुए सुना जा सकता है। इस वीडियो को गौर से देखें और सुने तो बासानी अंदाजा लगाया जा सकता है कि गालियों का आगाज किस तरफ से हुआ और कहां किया गया। आज कौमी असम्बली में हमारे मुअज़्ज़िज़ अवामी नुमाइंदों ने जो तमाशा लगाया, दिखाते हैं आप। इकोनॉमिक ग्रोथ का ढंढोरा पीटा जा रहा है। मैं गवर्नमेंट और अपोजिशन दोनों से रिक्वेस्ट करता हूँ, ये सीरियस इजलास है, मेहरबानी करें। आपने ऐवान का एहतराम है, आपने मजरू करवाया। आज
क़यामत खेज लोड शेडिंग हो रही है। फालतू बिजली हमने पैदा की थी तो फिर आज लोड शेडिंग क्यों हो रही है? मियां नवाज शरीफ को क्रेडिट जाता है कि जिन्होंने लोड शेडिंग को हमेशा के लिए खत्म कर दिया। जनाब स्पीकर, आप इस तरह के इशारे ना करें। आप स्पीकर हैं, आप स्पीकर हैं। स्पीकर साहब मुझे देखें, साहब इधर देखें, इधर देखें। बाद अली नवाज अवान की जानिब से बयान जारी किया गया जिसमें उनका कहना था कि पहले लीगी एमएनए हमारे लोगों को धक्के देते रहे और गालम गलोच पर उतर आए। उन्होंने मुझे किताब मारी, मैंने भी इन्हें किताब दे मारी। पहले दूसरे थे, उनका नाम नहीं आता मुझे, जो भी उनका नाम है, वो आए और वो हमारे एमएनए को पुश करके पीछे करने लगे। तो वो साहब फिर गालम गलोच के ऊपर उतर आए और धक्के देने और आगे पीछे। तो फिर उसके ऊपर मैंने भी फिर उनको धक्के दिए, फिर उन्होंने मुझे किताब मारी, मैंने उनके ऊपर किताब मारी। नहीं, ये बात देखें, अगर इस तरह नहीं होना चाहिए था। ये तो बात सिंपल सी बात है ना, ये फ्लोर ऑफ द हाउस पे इस तरह। और हम यही तो कहते हैं कि यार जो फ्लोर ऑफ द हाउस है, जिसके लिए ये अवाम की आवाज उठाने के लिए, ये बिल्कुल अफसोसनाक वाकया नहीं होना चाहिए था, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। दूसरी जानिब वज़ीर मुमलिकत सरताज गुल ने सारा इल्जाम नून लीग पर लगा दिया। उन्होंने दावा किया कि गालम गलोच से सुकून नहीं मिला तो लीगी अरकान ने हुकूमती खवातीन अरकान को आकर बजट बुक से मारा, जिससे हमारी एमएनए मलका बुखारी जख्मी भी हो गई। उस तरफ अपोजिशन की तरफ नहीं गया। फिर पीएमएलएन के गुंडों ने वहां से फ्रंट पे मैं और मलिका बुखारी और हमारी खवातीन खड़ी थी, बाकायदा आके उन्होंने बजट की बुक से आके मारा है। यानी गालियों से भी उनको सुकून नहीं मिला तो आके बाकायदा उन्होंने फिजिकल हमला कर दिया। ये आपके सामने के सब यहाँ पे खवातीन बैठी हुई जख्मी। उसके बाद हमारे पास पार्लियामेंट में बचकर क्या है। तहरीक इंसाफी के एक और रुकन कौमी असम्बली फहीम खान ने भी वीडियो पैगाम जारी किया और उन्होंने इल्जाम आयद किया कि इन्हें पार्लियामेंट में जख्मी किया गया है। हमारी खवातीन अरकान जख्मी हुई, हमारी माँ बहन की गालियां दी जाती रही। हमें ऐसे नहीं हो सकता कि हमें गालियां दी जाएं और हम सुनते रहें। ये देखें, मेरा हाथ जख्मी हुआ, हमारी बहुत सी लेडीज मेंबरान जख्मी हुई। ये गुंडागर्दी की सियासत नून लीग वाले कर रहे थे। जब इनसे कुछ हुआ नहीं, अपनी माँ बहन को संभाल नहीं सकते और हमें गालियां दे रहे हैं। यहाँ पे हम इनकी माँ बहन की इज्जत करते हैं, हमारी माँ बहनों की इज्जत नहीं करते। यहाँ लेडीज बैठी हुई है पार्लियामेंटेरियन, इनको शर्म नहीं आती है, गालियां दे रहे थे। हमने 10 दफा इनको समझाया, हमारे पास वीडियो रिकॉर्ड है। जब ये गालियां देंगे, हम इज्जत के लिए सियासत करते हैं। इस तरह नहीं हो सकता कोई यहाँ के हमें गालियां दे और हम चुप करके सुने। हमने 12 का इनके चीफ विप को कहा कि ये गालियां दे रहे हैं। बदकिस्मती से इनके चीफ विप भी गालियां दे रहे हैं। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि आज पार्लियामेंट में हुकूमती अरकान की जानिब से जो हुल्लड़बाजी की गई, जिस तरह की जुबान इस्तेमाल की गई, वो न सिर्फ पीटीआई जैसे गिरोह का वतीरा है बल्कि ज़हनी तौर पर इनकी शिकस्त का एतराफ़ भी है। अपनी ट्वीट में उन्होंने लिखा कि अरबी की एक कहावत है कि इंसान जब मायूस हो जाए तो जुबान दराज हो जाती है। जबकि अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने ट्वीट किया कि आज पूरी कौम ने अपनी टीवी स्क्रीन पर देखा कि किस तरह से हुक्मरान जमात ने गुंडागर्दी की। बदकिस्मती है कि पीटीआई एक फाशिस्ट और मकरूह पार्टी में तब्दील हो चुकी है। बहरहाल हुकूमत और अपोजिशन दोनों एक दूसरे पर इल्जामात लगा रहे हैं। ऐसे में सवाल ये है कि आखिर क्यों आज दिन भर कानून साजी करने वाले पार्लियामेंट और खासतौर पर इतना अहम मौका बजट का अवामी नुमाइंदगी की तौहीन करते रहे। क्या ऐवान में मौजूद मौजूद अरकान को ऐसे रवैये ज़ेब देते हैं? क्यों सारी कौम को ये तमाशा दिखाया गया? इसी पर हम बात करेंगे। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं जी वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी और रुकने कौमी असम्बली अली नवाज आवान साहब। बहुत शुक्रिया अली साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। अली साहब, सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा कि आखिर हुआ क्या, कहाँ से आगाज हुआ और ये जो मामला है इस नहज पर किस तरह से पहुंच गया? क्या आपको गालियां देना पड़ गई? जी, शहबाज शरीफ साहब तकरीर कर रहे थे। हम लोग, हमारे एमएनए उसके ऊपर तनकीद कर रहे थे, उसके ऊपर नारेबाजी कर रहे थे और
اور ادھر سے نون لیگ والے کر رہے تھے. ایک لائنز بنی ہوئی تھی جہاں گورنمنٹ بیٹھتی ہے اس کے سامنے ایک لائن تھی, اور ایک جہاں اپوزیشن بیٹھتی ہے اس کے سامنے ایک لائن تھی. اچھا, تو ہم بھی ادھر ہی تھے. تو ایک صاحب ان کے ایم این اے, آئی ڈونٹ نو ہز نیم, تو وہ آئے اور انہوں نے پش کیا ہمارے ایم این اے کو. ہم نے کہا کہ ہمیں جو بات کرنی ہے کریں, ہم تیار ہیں, تنقید کرنا چاہتے ہیں, نعرے بازی کرنا چاہتے ہیں, کوئی بھی, پر ہم تیار ہیں اس کے لیے, پر آپ اپنی جگہ پہ جا کے کریں. انہوں نے وہاں دھکا دیا, اور اس کے بعد روہیل اصغر صاحب آ گئے, اور روہیل اصغر صاحب نے گالیاں دینی شروع کر دی. انہوں نے گالیاں دینی شروع کی, اور وہ ان کا یہ وتیرہ ہے روہیل اصغر صاحب کا. وہ ہمیشہ ایسی جگہوں پہ جاتے ہیں, گالیاں دیتے ہیں, اپنے آپ کو بہت بڑا بدماش سمجھتے ہیں, اور وہ سمجھتے ہیں وہ اس چیز کے حق پہ جانے میں. تو پھر یہ چیز ہمیں دیکھ لیں کہ جو آئندہ سے, کیونکہ نون لیگ کا یہ وتیرہ ہے, نصرت بھٹو سے لے لیں آپ بے نظیر بھٹو لے لیں, آپ جمائمہ کو لے لیں, آپ شیریں مزاری کو لے لیں, مراد سعید کی فیملی, رانا ثناء اللہ کے بیانات, عابد شیر علی کی چیزیں, طلال چودھری, یہ لوگوں نے ہمیشہ وتیرہ بنایا ہوتا ہے. اس دفعہ جو انہوں نے کیا ان کو اس کا جواب مل گیا. میں اس کو پھر بھی جسٹیفائی نہیں کروں گا. اٹس ناٹ اے لینگویج آف دا پارلیمنٹ. جو چیز میں اپنے گھر میں جسٹیفائی نہیں کر سکتا وہ میں کسی شو میں بھی جسٹیفائی نہیں کر سکتا. ڈیل کرنے کا طریقہ آپ کا ٹھیک تھا. گالم گلوچ کا جواب گالم گلوچ سے دینا کیا ایک مناسب رویہ تھا؟ حکومت پر تو تنقید ہوتی ہے کہ پیشنس بالکل نہیں ہے. اب گریس دکھائی جا سکتی تھی تھوڑی سی, کسی اور طریقے سے, کسی اور فورم کے اوپر ان کو لے جایا جا سکتا تھا اگر گالم گلوچ کا آغاز آپ کہہ رہے ہیں ادھر سے ہوا تھا تو. اچھا میری بات سن لیجیے, آپ نے اپنا سوال کر لیا, میں آپ کو اس کی طرف آتا ہوں. پرائم منسٹر صاحب جب جس دن انہوں نے اوتھ اٹھایا, فرسٹ تقریر کرنی تھی انہوں نے پارلیمنٹ کے اندر. اس اپوزیشن نے ان کو پارلیمنٹ کے اندر پہلی تقریر نارمز میں نہیں ہے, یہ پارلیمنٹ کی ہسٹری کے اندر نہیں ہے, ان کو تقریر نہیں کرنے دی. اس کے بعد جو لقبات سے ان کو نوازا گیا, شوکت ترین صاحب, اسد عمر صاحب, حفیظ شیخ صاحب نے اپنی بجٹ تقاریر کی. اس کے علاوہ جو ان کو تقاریر نہیں کرنے, شاہ محمود قریشی کو نہیں, اپنی بات کرتے ہیں, پوائنٹ آف آرڈر پہ کھڑے ہوتے ہیں, بات کرتے ہیں جو ان کا رائٹ ہے, اور اس کے بعد جو حکومت جواب دینا چاہتی ہے وہ جواب نہیں دیتے. اس سے پہلے اس کل کے سیشن کے بعد ایک کوشش کی گئی, اسپیکر نیشنل اسمبلی صاحب نے بلایا اور ایک ضابطہ اخلاق بنایا. نون لیگ نے اس کو ایکسپٹ کرنے سے انکار کر دیا. تو اور تو کوئی فورم نہیں ہے نا. دیکھیں طریقہ یہ ہے کہ ان کو اپنی ایک حدود اور قیود میں آنا پڑے گا. اگر وہ حدود اور قیود میں نہیں آئیں گے, یہ جس طرح کا کام کریں ان کو ویسے ہی جواب ملے گا. اسی چیز کے یہ سمجھ لیں کوئی اور پارٹی ان کے مخالف ہے, کوئی اور طرح کے, کیونکہ یہ جو مرضی کرتے رہے. میں نے جن لوگوں کی آپ کو ہسٹری بتائی ہے یہ کیا کرتے رہے ساری عمر, اور آج بھی یہی کر رہے ہیں. یہی شاہد خاقان عباسی پرائم منسٹر رہے ہیں, کیا کہتے ہیں مجھے ایک مارے گا میں 10 ماروں گا, میں پہاڑ سے اترا ہوں. چلیں یہ تو آپ لوگ آپس میں طے کر چکے ہیں نا کہ جب آپ لوگوں نے بات کرنی انہوں نے بولنے نہیں دینا, اور جب انہوں نے بات کرنی تو آپ نے نہیں بولنے دینا. تو پھر عوام کا کیا ہوگا, وہ کس کی طرف دیکھیں, اور جہاں پر عوام کی کو مفاد کی یا فائدے کی بات ہونی ہے وہاں تو آپ لوگوں کی لڑائیاں چل رہی ہیں. دیکھیں نا یہ بات ٹھیک کی آپ نے, بالکل ٹھیک بات کی. یہ بات ٹھیک کی. دیکھیں میں یہی کہتا ہوں ایک کنسنسس ہونا چاہیے. اپوزیشن, گورنمنٹ, الائڈ پارٹیز, الائنس پارٹیز کے اندر جو پارٹیز ہیں, جو اپوزیشن کے اندر ان کی الائنس پارٹیز ہیں, وہ بیٹھیں اور ضابطہ اخلاق طے کریں کہ آپ کرنے تنقید کریں. آپ دلائل سے تنقید کرنا چاہتے ہیں کریں, آپ نعرے لگا کے کرنا چاہتے ہیں آپ کریں, پر ایک حدود و قیود ڈسکرائب ہونی چاہیے. آپ دیکھ لیں آج جس طرح وہ کر رہے ہیں اور اس سے پہلے جو ان کے رویے ہیں, یہ نہیں ہو سکتا کہ یہ ون سائیڈڈ ہوگا. اگر یہ کریں گے تو اس کا جواب ملے گا. صحیح. اچھا علی نواز صاحب, ٹھیک ہے علی نواز صاحب, مجھے یہ بتائیے گا کہ ایک تو یہ کہ افسوس ہے آپ کو یہ تمام جو واقعہ ہوا اس کے اوپر, اور جو آپ نے کیا اس کے اوپر کوئی شرمندگی؟ دیکھیں میں نے پھر ایک بات کر دی نا. دیکھیں میں وہ لوگوں میں سے نہیں ہوں. میں آپ کو سمپل سی بات کروں, جس چیز کو میں اپنے گھر کے اندر جسٹیفائی نہیں کر سکتا تو میں پبلکلی کیسے جسٹیفائی کر سکتا ہوں؟ یہ جسٹیفائیبل ایکٹ ہے ہی نہیں ہے. پر میں اگر آپ کچھ سمجھانے کی کوشش کروں کہ ہم نے وے فارورڈ کیا ہے. واٹ از دا وے فارورڈ؟ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم ان کی گالیاں سنتے رہیں اور چپ کر کے بیٹھے رہیں. یہ نہیں ہو سکتا. ابھی کچھ عرصے پہلے روہیل اصغر صاحب نے پارلیمنٹ کے باہر گالیاں دی ہیں. کیا ہوا؟ کیا انہوں نے معافی مانگی؟ کیا وہ اپنی ان حرکتوں سے باز آ گئے؟ کیا آج کے بعد ان کے بعد آج دوبارہ انہوں نے یہ حرکت نہیں کی ہے؟ یہ نہیں ہو سکتا. دیکھیں گورا کہتا ہے وائل ان روم ڈو ایز رومنز ڈو. یہ طریقہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, بہرحال بہت ہی افسوسناک قسم کا واقعہ تھا جو ہوا, وہ بالکل نہیں ہونا چاہیے تھا. علی نواز زبان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. شیخ روہیل اصغر صاحب کے حوالے سے بڑا کلیئرلی انہوں نے بولا ہے کہ وہاں سے آغاز ہوا تھا, انہوں نے گالیاں دی تھیں. ایک چھوٹا سا بریک لیں گے, بریک کے بعد شیخ روہیل اصغر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے اور ان سے ہم جانیں گے کہ آخر گالیاں دینے کی نوبت کیوں آ گئی تھی. ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک
ایکچولی بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوشامدید کہتے ہیں. شیخ رحیل اصغر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, نون لیگی ایم این اے ہیں. بہت شکریہ شیخ صاحب. بڑا کلیئرلی ابھی علی نواز صاحب نے کہا کہ آپ کی جانب سے جو ہے وہ آغاز کیا گیا تھا. اس سے پہلے سوشل میڈیا کے اوپر بھی یہ چلتا رہا کہ جو گالم گلوچ ہے آپ کے اور علی نواز صاحب کے مابین ہوئی, کیوں اس نہج پر معاملات جو ہیں وہ پہنچ گئے کہ اس طرح کا واقعہ پیش آیا. بڑا ہی قابل مذمت قسم کا واقعہ ہے. اصل میں دیکھیں, میں آپ کو گزارش کروں کہ سوشل میڈیا پہ جو کچھ کہا جا رہا ہوگا یا جو کچھ کیا جا رہا ہوگا, اب اس میں میرے خیال میں جو میں نے سنا ہے, جو میں تو چونکہ وہاں پہ موجود تھا, ذاتی طور پہ وہاں موجود تھا, اور اس کے بعد اس کی فوٹیج بھی چل رہی ہے, میرے خیال میں اگر اس کی گالیوں کی آواز آ رہی ہوگی تو پھر لازمی اگر آپ میرے پہ یہ بات ہے تو میری بھی آواز بھی آنی چاہیے, تو میری بھی اس جو ان ریٹرن آف اس کے تو میرا بھی ہونا چاہیے. میں اس بات پہ بالکل قطع نظر ایک اور بات کرنا چاہ رہا ہوں. دیکھیں, بات یہ ہے کہ اگر کسی شخص کو کسی کی عمر کا یا اس کی عزت کا لحاظ پاس نہیں ہے تو یہ سمجھ آتی ہے کہ اس کا پروڈکٹ کیا ہے, اسے سیکھ کے کیا ہے گھر سے. میں تو یہی بس اس طرح کہوں گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ کیا آپ کا جو لیڈر, اگر فرض کیجئے آپ کا سربراہ اگر بلا کے یہ کہے کہ آپ نے یہ کچھ کرنا ہے, یہ آپ نے اپنا رویہ اختیار کرنا ہے, تو پھر آپ کے بس پر نہیں ہوتا, آپ اس کو کچھ کر رہے ہوتے. چلیں شیخ صاحب مجھے یہ بتائیں کہ آغاز کس طرف سے ہوا, پہلی گالی کس طرف سے دی گئی؟ یہ ابھی آپ کمال, ابھی میں آپ کو جو عرض کر رہا ہوں نا کہ کسی قسم کا کوئی ایسا واقعہ نہیں ہونا تھا اگر آپ لوگ اتنی اگریسو نہ شو کرتے. اب دیکھیں نا, ایک اپوزیشن لیڈر تقریر کر رہا ہے اور آپ آگے وہاں پہ بدتمیزی کر رہے ہیں, بد اخلاقی کر رہے ہیں, جو بھی آپ کرنا چاہ رہے ہیں کریے, بے شک کریے. لوگ آپ کو برا کہیں گے, اچھا نہیں کہیں گے. اور نون لیگ کے اراکین نے یعنی یہ واقعہ نہیں ہونا تھا شیخ صاحب, یہ واقعہ نہیں ہونا تھا. اگر اس طرف سے اگریشن شو نہ کیا جاتا تو گالم گلوچ کا آغاز جو ہے وہ پھر کرنا پڑا, کیونکہ وہاں سے اگریشن شو کیا گیا. حکومت کے اوپر, حکومت سے تو سوال کیا جاتا ہے, ظاہر ہے کہ وہ حکومت ہے کہ آپ لوگ پیشنس نہیں رکھتے اور یہ وہ ساری چیزیں, لیکن ہم نے دیکھا کہ کچھ نامناسب قسم کے جو نعرے ہیں وہ آپ کی پارٹی کی طرف سے لگائے گئے, جس طرح ڈونکی راجا کی سرکار نہیں چلے گی, کتے بلوں کی سرکار نہیں چلے گی. بڑے غیر پارلیمانی قسم کے الفاظ ہیں, مجھے بھی بولنے پڑ رہے ہیں. آپ نہیں سمجھتے کہ اس طرح کے الفاظ کا استعمال نہیں ہونا چاہیے تھا اور یہیں سے معاملات جو ہیں وہ خراب ہونا شروع ہوئے؟ نہیں. اچھا, آپ مجھے ایک بات بتائیں. نہیں, آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ کیا ڈونکی راجا کی فلم نہیں بنی؟ مطلب اس میں کون سی ایسی بات ہے, کسی کا نام تو نہیں اسپیسیفک, کسی کا نام تو نہیں لیا گیا. نہیں شیخ صاحب, بڑی obvious سی بات ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈونکی راجا کی سرکار نہیں چلے گی, سرکار ان کی ہے. لیڈر کا نام لوگے, میرے کسی لیڈر پہ آپ گند اچھالوگے, چلیں سرکار تو آخر آ گئی. نہیں, آپ چلے جائیے, آپ ایسے کیجئے نا, آپ بازار میں چلے جائیے, آپ سڑک پہ چلے جائیے. میں تو ڈونکی کہتا ہوں نا, آپ ذرا ان سے پوچھئے کیا کہتے ہیں وہ لوگ, کیا کہتے ہیں, آپ ان سے پوچھ لیجئے. آپ کی ہمت ہے, اگر آپ کے کان اجازت دیتے ہیں, اگر اخلاق اس کی اجازت دیتا ہے, اگر آپ کا ایتھکس اس کی اجازت دیتے ہیں, تو لفظ جو وہ بات کرتے ہیں غریب آدمی یا ایک عام آدمی, وہ آپ ذرا سنا دیجئے ٹی وی کے اوپر. میرے خیال میں شاید اس دن کے بعد آپ کا ٹی وی چلنا مشکل ہو جائے. سڑک کی تو ابھی بات نہیں ہو رہی نا, سڑک بازار کی بات نہیں ہو رہی, وہ اور بات ہے. یہ ایک ایسے ایوان کی بات ہو رہی ہے شیخ صاحب, جہاں پر لوگ آپ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, ووٹ دے کر آپ کو بھیجا ہوتا ہے, ان کی بڑی امیدیں ہوتی ہیں, ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں. شوکت ترین صاحب بجٹ کی تقریر جو کرنے لگے تو پھر ان کو نہیں کرنے دی گئی, شور شرابہ ہوا. اس پر حکومت کا کہنا تھا کہ ہمیں نہیں بولنے دیں گے تو ہم آپ کو نہیں بولنے دیں گے. تو یہ سلسلہ اس طرح سے ہی چلتا رہے گا تو چلے گا کیسے ایوان؟ بی بی, میں یہی تو آپ کو عرض کر رہا ہوں. اس بجٹ میں مجھے آپ سمجھا دیں, اس بجٹ میں کون سی ایسی یہ چھائی ہے جس میں اگر میں نے اپنا شو کیا ہے تو میں نے کوئی برائی کر دی ہے. اور پھر بار بار میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ریئیکشن شو کرنا, شور کرنا, تنقید کرنا, یہ اپوزیشن کا حق ہوتا ہے, اپوزیشن کا کام ہے کہ اپوزیشن نے یہ بات کرنی ہے. میرے سامنے 2 ادوار گزرے ہیں جس میں سب کچھ ہوتا تھا.
लोगों में तनकीद भी होती थी, आसफ जरदारी पे तनकीद नहीं होती थी, क्या वो लड़ने मरने आ जाता था? नहीं जी, कोई एतराज नहीं है, तनकीद पे कोई एतराज नहीं है, इख्तलाफ राय से भी कोई इख्तलाफ नहीं है हमें कि इख्तलाफ राय नहीं होना चाहिए, लेकिन प्रॉब्लम यही है कि अगर ये होता रहा तो फिर असम्बली का जो एक सिस्टम है वो किस तरह से चलेगा? आवाम की तवक्कुआत हुकूमत और अपोजिशन दोनों से बढ़कर हैं। तो ये तो मैं अगर फर्ज कीजिए, नहीं मेरी बात ही नहीं समझी, बात मैं तनकीद कर रहा हूँ, मैं बात कुछ कर रहा हूँ, आप कुछ समझ रही हैं, मैं बात ये कर रहा हूँ जो बजट पेश किया है उस पर तनकीद करना मेरा हक है, ठीक है, उसकी गलतियों से पर्दा उठाना मेरा हक है, उसकी बुराइयां उजागर करना मेरा हक है। तो जब मैं ये काम करूंगा और आप शोर मचाएंगे बहसियत एक ट्रेजरी बेंचेस के, तो ये कहाँ का पार्लिमानी रवायात है? ये मैंने अपनी जिंदगी में पहली दफा देखा, जब से मैं पार्लियामेंट में हूँ मैंने आज पहली दफा ये देखा कि ये कुछ हो रहा है और ये कुछ होगा और ये मजीद आगे चलेगा। कुछ हो रहा है और जो कुछ हुआ निहायत ही अफसोसनाक किस्म का ये वाक़या था। बहरहाल शेख रोहेल असगर साहब हमारे साथ मौजूद थे और उससे पहले अली नवाज साहब भी। दोनों तरफ से जो कुछ भी हुआ, अगर गालम गलोच का इल्ज़ाम एक तरफ से लगाया जाता है तो दूसरी तरफ से भी लगाया जाता है। जो भी हुआ निहायत काबिल मज़म्मत और बड़े ही अफसोस की बात है कि जिस ऐवान में अवाम आपको अपने वोटों से लाकर बिठाते हैं वहाँ पर इस तरह के वाक़यात होते हैं और पूरी कौम आपको देख रही होती है और जिसको इस तरह के लोग रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, तो फिर एक इमेज जो है वो बाहर भी हमारा जो है वो बड़ा खराब होता है। एक छोटा सा यहाँ पे ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, साथ रहिए। पीडीआई की हुकूमत की पॉलिसीज में माहौलियाती तब्दीलियां खासी अहमियत की हामिल रही हैं। 2018 में इलेक्शन जीतकर पीटीआई इक़्तिदार में आई तो क्लीन ग्रीन पाकिस्तान मूवमेंट का इफ्तिताह हुआ। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जा बजा तकरीरों में सरसब्ज़ व शादाब पाकिस्तान की अहमियत को उजागर करते हुए नजर आए। दरख्त लगाने की मूवमेंट के पेश नज़र पाकिस्तान को बहुत जल्द वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे की मेज़बानी का मौका भी मिला। आज अगर हमने ये फैसला किया क्लीन ग्रीन का, तो ये गवर्नमेंट अकेली नहीं कर सकती, ये आपने समझना सबने। यहाँ हमारी इंतजामिया भी, जो हमारे डिप्टी कमिश्नर्स हैं, ये भी इसका हिस्सा बने। 12 मौसम है पाकिस्तान में, यहाँ हर किस्म का फल उग सकता है, यहाँ ज़रख़ेज़ ज़मीन है। यही पाकिस्तान दुनिया का टूरिज्म का डेस्टिनेशन बनेगा, क्योंकि जो पाकिस्तान में अल्लाह ने खूबसूरती दी है वो दुनिया में शायद ही किसी मुल्क में है। साफ और हरा पाकिस्तान का जो हमारी ख्वाब है, इसमें पूरी शिरकत करें। हमारी गवर्नमेंट अब से पूरी गवर्नमेंट की तवज्जो है इस तरफ, जो हम मूवमेंट शुरू करें। शहरों में हमने चुन चुन के अभी से सारे इलाके देखने, जिधर जिधर खाली पड़े हैं उधर सारे जगह पे हमने प्लांटेशन शुरू कर दी। मैं आज इसको एक बड़ा एजाज समझता हूँ कि वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे की सेलिब्रेशन को पाकिस्तान को ये एजाज मिला होस्ट करने का। जल्दी हमारा मुल्क एक वर्ल्ड एनवायरनमेंट के मैप पे आ गया है कि लोग, दुनिया अब रियलाइज करती है कि पाकिस्तान वो मुल्क है जो उन चंद मुल्कों में से है जो कि फिक्र करता है अपने आने वाली नस्लों के लिए। यह है तस्वीर का एक रुख जिसमें सब अच्छा हो रहा है। दरख्त लगाने की जरूरत क्यों है और क्या अहमियत है, इस पर हुकाम जगह जगह बात करते हैं। नए मंसूबे बनाए जा रहे हैं, अरबों रुपए फंड रखे जा रहे हैं, तकरीबात मुनक्किद होती हैं, मीडिया आता है, बड़े बड़े दावे होते हैं, इतने अरब दरख्त लगाने हैं, दाद वसूल की जाती है, मगर इसके बाद कौन वारिस होता है कोई नहीं जानता। कहाँ कितने पौधे लगाए गए, तकरीब मुनक्किद होने के बाद इस मंसूबे की रखवाली कौन करेगा किसी को नहीं पता। या अगर कोई मंसूबे की रखवाली करेगा तो क्या गारंटी है कि वो ईमानदारी से करेगा और सरकारी इमलाक को और कौमी खजाने को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। अवाम के पैसों से बने सरकारी मंसूबे अहमियत के हामिल क्यों नहीं है? इसकी एक मिसाल हाफिजाबाद में ग्रीन एंड क्लीन पाकिस्तान के तहत शुरू मंसूबे की है। हाफिजाबाद में कुछ महीने कबल ज़िला इंतजामिया ने मकामी कब्जा ग्रुपों से महकमा अनहार की 6.5 एकड़ जमीन को वागुजार कराया, जिसके बाद इस पर क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान के तहत दरख्त लगाए गए। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार तकरीब के मेहमान बने। 6 एकड़ जमीन पर 600 से ज़ायद पौधे लगाए गए, मगर इसके बाद हुआ क्या? मुरादियां बाग की रखवाली का जिम्मा महकमा इनहार के मुलाजिमीन को दिया गया। आज 15 महीने गुजरने के बाद वहां पर पौधों की तादाद फकत 20 के करीब होगी। पौधों की रखवाली करने वालों ने हुकूमत के क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान के तहत लगाए गए पौधों को एक एक करके उखाड़ दिया। यही नहीं, जमीन को जाती इस्तेमाल में ले आए, जमीन पर फसलें काश्त होना शुरू हो गई, अगर कोई पूछने वाला ही नहीं है। मंसूबों का इफ्तिताह करने वालों को मजीद मंसूबों के इफ्तिताह से कहाँ फुर्सत थी कि निगरानी भी करवाते कि जो आवाम के टैक्स के पैसे से तरक्याती मंसूबे लगाए जा रहे हैं वो कायम दायम हैं, या फिर जिस तरह पिछली हुकूमतों ने लूट खसूट होती रही ये भी उसी तरह इसका शिकार हो गए।
مزید اس حوالے سے جانیں گے. MPA محمد مامون تارڑ جو ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور PTI کی جب سے حکومت آئی تب سے ماحول دوست پالیسیز کو اپنایا جا رہا ہے, لیکن حافظ آباد میں لگائے گئے پودوں کی جو وہ ہے وہ حفاظت نہیں ہو سکی. مامون تارڑ صاحب نے جوائن کر لیا ہمیں. مامون تارڑ صاحب, مجھے یہ بتائے گا کہ کیا وجہ ہے کہ اتنی ہائپ جو ہے وہ ان منصوبوں کی کریٹ کی جاتی ہے, لیکن اس کے بعد پھر اس کو فالو اپ اس طریقے سے نہیں کیا جاتا؟ کیوں اتنی بری طریقے سے نظر انداز کیے جاتے ہیں اس طرح کے منصوبے بعد میں؟ جی تھینک یو عائشہ, آپ نے مجھے لائن پہ لیا, اور اس بہت بڑا ایک کوشچن ہے جو میرے خیال سے اس ٹائم ہر جگہ پہ یہ سنا جا رہا ہے, لیکن میں اس میں تھوڑی سی ڈیٹیل میں جاؤں گا کہ اس کی بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ سب سے پہلے جیسے آپ نے اپنے انٹرو میں بتایا کہ یہ قبضہ مافیا سے PTI کی حکومت نے واگزار کرایا اور اس کو ایکوائر کیا اور اس پر باغ لگایا. اس میں ایشو یہ آیا کہ اس پر ہم نے جب یہ ایکوائر کی گئی زمین اس پر آم کا باغ لگایا. اچھا, یہ ایک ایکسپیریمنٹ تھا. آم کا باغ آپ کو پتا ہے کہ یہ ساؤتھ پنجاب کی طرف جو ہے وہ زیادہ ہوتا ہے, سینٹرل پنجاب میں یہ کم ہے, لیکن اس کو ایک ایکسپیریمنٹ کے طور پہ یوز کیا گیا کہ مے بی کیونکہ ایک نیا سیڈ آیا تھا, ٹرائی کیا گیا. اچھا, جو درخت کو خراب ہونے کی وجہ ہے یا درخت جو اکڑے ہیں یا ختم ہوئے ہیں ان کی وجہ تو وہ ہے. سیکنڈلی یہ آج سے 3-4 دن پہلے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو اور مجھے یہ علم ہوا کہ اس طرح محکمہ اریگیشن کے کچھ لوگوں نے مل کے اس جگہ کو اپنے پرائیویٹ یوز میں لائے ہیں اور ادھر سے کوئی فصلیں لگا کر انہوں نے یہ کیا. ابھی آج جب آئی ایم اسپیکنگ تو وہ جو ایک ڈپارٹمنٹ کا SDO ہے اور وہ جو چوکیدار ہے اس کو سسپینڈ کر دیا گیا اور اس کے اوپر ایک انکوائری کے لیے ایک ٹیم بٹھا دی گئی ہے تاکہ یہ چیک کیا جائے, کیونکہ اپیرنٹلی پہلے دن یہ پتا چلا تھا کہ ایک چوکیدار ہے اس نے یہ سارا کچھ کیا ہے, میلیفائڈی کیا اور اس کی انٹینشن میلیفائڈی تھی. لیکن میرے خیال سے وہ چوکیدار بھی غریب آدمی تھا, اس کے پیچھے ضرور SDO ایکشن لیول تک بھی کچھ لوگ انوالو ہوں گے. نہیں تو اس کے خلاف کوئی ایکشن ہوا ہے مامون صاحب؟ یہی میں بتا رہا ہوں, یہی میں آپ کو بتا رہا ہوں. SDO سسپینڈ کر دیا گیا ہے, اچھا, چوکیدار کو بھی سسپینڈ کیا گیا ہے, اور 1-2 اور ملازمین کو بھی یہ کیا گیا ہے جن کی یہ ذمہ داری تھی کہ موقع پہ آپ جا کے اس چیز کو چیک اینڈ بیلنس کریں. اب یہ جب چیز ہمارے سامنے اپیرنٹلی آئی تو ہم نے فوراً اس پر ایکشن لیا اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے. ٹھیک ہے, آپ کی طرف سے تو مامون صاحب ایکشن لیا گیا, لیکن جو ریلیٹڈ محکمہ تھا یعنی DC آفس یا محکمہ انوار کی جانب سے کیوں اگنورنس دکھائی گئی, یا پھر ان کی طرف سے کوئی کارروائی کیوں عمل میں نہیں آئی؟ میں اس میں یہ بتاتا ہوں. ایک تو یہ میں خود ایکشن, میرے پاس کوئی اتھارٹی نہیں ہے, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے تھرو ہی وہ چیزیں پرویل کرتی ہیں اور چیزیں امپلیمنٹ ہوتی ہیں. اور یہ DC حافظ آباد نے اس پر ایکشن لیا اور انہوں نے فوراً اس پر ایک کمیٹی کو بھی تشکیل دیا اور ان جو یہ تھے چوکیدار اور SPOs وغیرہ ان کو بلا کے باقاعدہ ان کی سزا کی گئی اور ان سے کویشچن کیا گیا, اور وہ انکوائری چل رہی ہے. رہ کی بات کہ جی اس ایسے کیوں ہوتا ہے, یہی وہ مائنڈ سیٹ ہے جس کے خلاف عمران خان کب سے کہہ رہا ہے کہ یہ مائنڈ سیٹ کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. حکومت ایک چیز ایکوائر کرتی ہے قبضہ مافیا سے, اس کو لے کے پلانٹیشن کے لیے یوز کرتی ہے. لوگ اس کو اپنے پرسنل انٹرسٹ کے لیے اگر قبضہ مافیا سے لیا ہے تو یہ ہمارے, اب وہ چوکیدار ہے, وہ مزدور آدمی ہے, اس کی 20,000 تنخواہ ہوگی. مجھے آپ بتائیں عائشہ کہ وہ مطلب یہ وہ کرپشن ہے جو نون لیگ نے انفارچونیٹلی اس قوم کی جڑوں سے سٹارٹ کی اور اوپر تک گئی, اور وہ ہر جگہ پہ, اور اس کے خلاف ہم روز فائٹ کر رہے ہیں. اور اس طرح کے ہزاروں کیسز آتے ہیں اور وہ روز ان کے اوپر ایکشنز ہو رہے ہیں اور روز اس چیز کی بہتری کی طرف جا رہے ہیں. ہم آہستہ آہستہ اس کو دیکھیں. آپ یہ دیکھیں کہ بڑی بات یہ تھی کہ وہ زمین اگر پرائیویٹ بندے کے پاس قبضے میں تھی تو اس کو ایکوائر کیا گیا, اس پر ایک پلانٹیشن کا پروگرام بنایا گیا تاکہ ماحول کو اور جو کلین اور گرین پاکستان کا جو ویژن ہے عمران خان کا اس کو ایک پوری دنیا میں تعارف کیا. صحیح ہے, بہت شکریہ. محمد مامون تارڑ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بالکل منصوبے لگائے تو جاتے ہیں اور بڑی ایک ہائپ بھی اس کی ہم دیکھتے ہیں کہ کریٹ ہوتی ہے, لیکن اس کے بعد فالو اپ بہت زیادہ ضروری ہے کہ کرپشن سے ان کو کس طریقے سے بچایا جائے, یا پھر اگر ان میں کوئی بے ضابطگیاں ہو رہی ہیں تو اس کے اوپر بھی ایک نظر رکھنا ضروری ہے. نہیں تو عوام کے ٹیکس کا پیسہ جو آپ لگاتے ہیں اس کے ضائع ہونے کا خدشہ ہمیشہ موجود رہتا ہے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کو یہاں پر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. خیال رکھیے اپنا. اللہ حافظ.